अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा जो उन्वान है वो है मज़मून माशरती बुराइयाँ और इनका सद्देबाब। इंसानों का मिलजुल कर रहना एक माशरे को जन्म देता है। अगर माशरे के अफराद आपस में प्यार मोहब्बत और अमन के साथ रहें तो माशरा जन्नत का नमूना नज़र आता है। अगर माशरे के अफराद मुख्तलिफ़ किस्म की बुराइयों में मुब्तला हो जाएँ तो माशरा जहन्नुम बन जाता है। दीन इस्लाम में हमें बेहतरीन माशरती निज़ाम पेश करता है। अगर हम इस्लाम के असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें तो माशरे में बहार ही बहार हो, अमन ही अमन हो, खुशियाँ ही खुशियाँ हो। दीन इस्लाम से हटकर इंसान बुरे अफ़ाल में मुब्तला हो जाता है। दीन से बेराह रवी इंसान को मुख्तलिफ़ समाजी बुराइयों की तरफ ले जाती है। जिस कौम के अफराद के दिलों से अल्लाह का खौफ और आखिरत की फ़िक्र निकल जाती है वो माशरे के बिगाड़ का बायस बनता है। आज हमारा मुस्लिम माशरा भी दीन से दूरी के बायस मुख्तलिफ़ माशरी बुराइयों में मुब्तला है। इन बुराइयों की वजह से पूरा माशरा परेशानियों का शिकार है, क्योंकि गुनाहों की वजह से अल्लाह की तरफ से फैसले भी परेशानियों और मुसीबतों के आते हैं। इरशाद बारी ताला है, खुश्की और तरी में लोगों की बदअमालियों के बाइस फसाद फैल गया। बकौल शायर, जारी है असल से यही कानून इलाही, अमाल बिगड़ते हैं तो आती है तबाही। हमारे माशरे में सूद खोरी, रिश्वत सतानी, सिफारिश, वादा खिलाफ़ी, झूठ, मिलावट, तासुब, उकरबा परवरी, बदयांती और दीगर समाजी बुराइयाँ आम तौर पर पाई जाती हैं। सूदखोरी बहुत बड़ा गुनाह है। ये बुराई ज़माना जाहलियत में अरबों में पाई जाती थी। आज हमारे अंदर भी ये बुराई बहुत आम है। गरीब आदमी मजबूरन सूद देता है। कुरान पाक में सख्ती से इस फेल से मना किया गया है। इरशाद बारी ताला है, ईमान वालों, बढ़ा चढ़ा कर सूद ना खाओ। सूदखोरी इतना कबीह फेल है कि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से ऐलान जंग की वईद सुनाई गई है। इरशाद बारी ताला है, फिर अगर तुमने ऐसा ना किया यानी सूद ना छोड़ा तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से तुम्हारे खिलाफ ऐलान जंग है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सूद खाने वाले, खिलाने वाले, लिखने वाले और उसके गवाहों पर लानत फरमाई है। फरमाया गुनाह में ये सब बराबर है। रिश्वत सतानी भी हमारे माशरे में बहुत आम हो चुकी है। उसने माशरे की जड़ों को हिला कर रख दिया है। किसी महकमा में भी चले जाएं, रिश्वत के बगैर काम नहीं होता। जायज़ काम करवाने और अपना हक़ लेने के लिए भी रिश्वत देनी पड़ती है। हालांकि रिश्वत लेने वाले और देने वाले दोनों के लिए वईद है कि लेकिन फिर भी हम इस फेल बद में बुरी तरह फंसे हुए हैं। हदीस पाक है, रिश्वत देने वाला और लेने वाला दोनों जहन्नमी है। इस वईद को सुनने के बाद भी इंसान नहीं समझता, गलत और सही को परखने की हिस्स को ख़त्म किए बैठे हैं। ऐताए लाहौती, उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज़ में कोताही। रिश्वत के साथ साथ सिफारिश भी वो माशरती बुराई है जिसने हकदार को उसके हक़ से महरूम रखा हुआ है। जिनके ताल्लुकात अमीरों के साथ होते हैं वो इनकी सिफारिश से अपने काम करवा लेते हैं। गरीब आदमी कुछ भी नहीं कर पाता और इस तरह वो मायूसी का शिकार हो जाता है। ऊंचे पेड़ों का समर इस दौर में उसको मिला, कदोकामत में जो खातिर मुझसे कुछ ऊंचा ना था। नाअहल अफराद आला ओहदों पर फाइज हो जाते हैं जिसकी वजह से माशरे को मज़ीद नुकसान पहुँचता है। हालांकि इस्लाम ने नाजायज़ सिफारिश से मना फरमाया और सख्ती से इसकी मजम्मत की है। जो गिरां थे सीनाए खाक परोही बन के बैठे हैं मोतबर, जिन्हें ज़िंदगी का शऊर था उन्हें बेज़री ने मिटा दिया। ग़ीबत और चुगलखोरी भी एक माशरती बीमारी बन चुकी है। ग़ीबत से मुराद किसी शख्स की पीठ पीछे उसके बारे में ऐसी बात कहना कि अगर वही बात उस शख्स के सामने की जाती तो उसे नागवार गुजरती। आज मुसलमान भाई की पर बुराई बयान करता है और इसकी ऐब लोगों पर ज़ाहिर करता है। हदीस पाक है, जो कोई किसी मुसलमान की पर्दापोशी करता है और अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी पर्दापोशी फरमाएंगे। इसलिए हमें ग़ीबत और चुगलखोरी से परहेज़ करना चाहिए। लेकिन आज हमारी महफ़िलें ग़ीबत से गर्म होती हैं। जहाँ चंद औरतें इकट्ठी हो जाएं वो एक दूसरे की ग़ीबत करना शुरू कर देती हैं। इसी तरह जहाँ मर्द हज़रात इकट्ठे हों वो भी ग़ीबत से परहेज़ नहीं करते। ये आज हमारी गपशप का अंदाज़ है। अगर किसी का ऐब सुन पाते हैं हम करते हैं रुस्वा उसे दिल खोल कर। माशरती बुराइयों में से एक बुराई मिलावट भी है। अच्छी चीज़ों में ख़राब चीज़ों के ज़रिए मिलावट की जाती है। इसी तरह इंसानी जानों के साथ खेला जाता है। तिजारत के असूल में से है कि अगर आपकी चीज़ में ख़राबी है तो इसे बता दिया जाए। अगर आपकी चीज़ में कोई ख़राबी है तो उसे बता दिया जाए, लेकिन हम इसे छुपाते हैं। खाने के लिए कोई भी चीज़ भी ख़रीदें इसमें मिलावट नज़र आती है। दूध में पानी की मिलावट करते हैं, इसी तरह तमाम मसाला जात में मिलावट करते हैं। लेकिन आज हम हर चीज़ में मिलावट करना ज़रूरी समझते हैं। हम समझते हैं कि चीज़ों में मिलावट नहीं करेंगे तो मुनाफा कम होगा। हालांकि इस तरह हलाल रोज़ी में हराम शामिल कर लेते हैं। एक दफ़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाज़ार से गुज़र रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि एक बद्दू गंदम बेच रहा है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اندر جب ہاتھ ڈال کر دیکھا تو اندر سے اناج گیلا تھا اور اوپر سے خشک۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کیا ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں، لیکن آج مسلمان اپنے ہاتھوں سے ملاوٹ کرتے ہیں اور ملاوٹ والی چیزیں فروخت کرتے ہیں۔ دیگر معاشرتی برائیوں کی طرح جھوٹ بھی عام ہو گیا ہے، بات بات پر جھوٹ بولتے ہیں، ہم اپنے کام جھوٹ بول کر کرواتے ہیں اور جھوٹ بولنے پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ کسی کے بارے میں گواہی دینے کے لیے بھی لوگ جھوٹ بولنے سے نہیں ہچکچاتے اور حق کے خلاف جھوٹی گواہی دے دیتے ہیں، اپنے آپ کو بچانے کے لیے جھوٹی قسمیں کھا لیتے ہیں۔ قرآن کریم میں ارشاد ہے میں جھوٹ بولنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے، جھوٹ بولنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے، اور ارشاد باری تعالیٰ ہے جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ جھوٹ بولنا منافقین کا شعار ہے۔ مومن کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ جب مسلمان جھوٹ بولتا ہے تو رحمت کے فرشتے اس سے دور چلے جاتے ہیں۔ گداگری بھی سماجی برائی بنتی جا رہی ہے۔ آج کل بھیک مانگنے کو ایک پیشہ بنا لیا گیا ہے۔ پیشہ ور بھکاریوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ریلوے اسٹیشن پر، بس سٹاپ پر، تفریحی مقامات پر اور بازاروں میں ہر جگہ پیشہ ور بھکاری نظر آئیں گے۔ اچھے بھلے صحت مند اور جوان آدمی بھی بھیک مانگتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی بھیک مانگنے پر مجبور کرتے ہیں۔ حالانکہ اسلام نے بھیک مانگنے والوں کی مذمت کی ہے اور ہاتھ سے کمانے والوں کو اللہ کا دوست قرار دیا ہے، لیکن بھیک مانگنے والے خوشحال ہونے کے باوجود یہ ذلت نہیں چھوڑتے۔ حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تمہاری سب سے زیادہ پاکیزہ روزی جو تم کھاتے ہو وہ ہے جو تمہاری اپنی کمائی ہو، ہاتھ کی کمائی ہو۔ پیشہ ور بھکاری جو بھیک مانگتے ہیں قیامت کے دن ان کے چہروں پر گوشت نہیں ہوگا۔ معاشرتی برائیوں میں ایک برائی ناپ تول میں کمی ہے۔ وزن کے جو پیمانے ہوتے ہیں ان میں گڑبڑ کر دیتے ہیں، وزن میں کمی کر دیتے ہیں۔ چھوٹے دکاندار سے لے کر بڑے بڑے بیوپاری اس گناہ میں ملوث ہیں۔ کپڑوں کے تاجر بھی کپڑا پیمائش کرتے وقت پیمائش میں کمی کرتے ہیں، میٹر دکھا کر گز سے پیمائش کرتے ہیں، اسی طرح اپنے حلال روزی میں حرام کی آمیزش کرتے ہیں۔ ارشاد باری تعالیٰ اور تم ناجائز طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم پر اللہ کا عذاب اس لیے آیا تھا کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے۔ آج یہ بیماری مسلمانوں میں بھی ہے، ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ آج کل جہیز بھی ایک معاشرتی برائی بنتا جا رہا ہے۔ جہیز دینا ایک رسم بن چکا ہے۔ جو لڑکی کم جہیز لے کر آتی ہے سسرال والے اس کی عزت نہیں کرتے اور پوری زندگی اس کو طعنے دیتے ہیں۔ غریب لوگوں کی بچیاں جہیز کے انتظار میں بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ غریب والدین مجبوراً قرض لے کر جہیز کا بندوبست کرتے ہیں اور پھر کئی سال تک قرض کے بوجھ تلے دبے رہتے ہیں۔ اکثر سود پر قرض اٹھاتے ہیں اور پوری زندگی اس گناہ میں ملوث رہتے ہیں۔ امیر آدمیوں کی بیٹیاں جلدی بیاہی جاتی ہیں اور وہ جہیز بھی بہت لے کر آتی ہیں، اور غریب کی بیٹی امیر صاحبزادیوں کو دیکھ کر احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہے اور باپ کی دہلیز پر ہی بوڑھی ہو جاتی ہے۔ بوڑھی ہوئی غریب کی بیٹی شباب میں غربت نے رنگ روپ نکھرنے نہیں دیا۔ منیر انور کے بقول غریب بیٹی کا سر برف ہو گیا انور، جہیز کیسے بنے کون اس کو گہنے دے۔ ایک اور شاعر کا کہنا ہے کہ بہت حسرت مجھے تھی اپنا گھر آباد کرنے کی، میں بنت مفلسی کو 3 کپڑوں میں ہی لے آیا۔ دہشت گردی بھی ہمارے معاشرے میں عام ہوتی جا رہی ہے۔ جہاں کوئی ہجوم ہوتا ہے وہاں دھماکہ ہو جاتا ہے، کتنے ہی معصوم لوگ دہشت گردی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دہشت گرد کھلے عام فائرنگ کر کے لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں۔ آج کوئی بازار اور کوئی تعلیمی ادارہ محفوظ نہیں، مسافر گاڑیوں اور جہازوں میں سفر کرتے ڈرتے ہیں۔ سکون ایک بہت بڑی دولت ہے۔ دہشت گردی کے خوف نے نہ صرف دن رات کے آرام کو غارت کر دیا ہے بلکہ دلوں سے چین اور ذہنوں سے اطمینان کو چھین لیا ہے۔ انسان کی جان و مال اور آبرو کی قدر و قیمت دہشت گردوں کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ دہشت گردوں کا مشن ہے کہ امن و امان کی فضا کو خراب کیا جائے، پرامن شہریوں پر گولیاں اور بم برسائے جائیں۔ عبادت گاہیں بھی دہشت گردی سے محفوظ نہیں ہیں، جس کی وجہ سے لوگ عبادت گاہوں کا رخ کرنے سے ڈرتے ہیں۔ دہشت گرد اسلام کو بدنام کرنا چاہتے ہیں اور جہاد جیسے مقدس فریضے کو بھی بدنام کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ جہاد کا مقصد تو فساد کو ختم کرنا اور اللہ کے دین کو عام کرنا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے اور ان سے اس وقت تک لڑو کہ فساد ختم ہو جائے اور ملک میں دین اللہ ہی کا ہو جائے۔ مذکورہ والا برائیوں کے علاوہ اور بھی معاشرتی برائیاں ہمارے معاشرے میں
رچ بس چکی ہیں۔ یہ برائیاں ہمارے معاشرے کو شب روز گن کی طرح کھا رہی ہیں۔ یہ برائیاں ہماری نظر میں بہت معمولی ہیں، بظاہر کوئی بڑا نقصان سامنے نظر نہ آئے، لیکن ان کے پوشیدہ نقصانات ان گنت ہیں۔ آج یہ برائیاں ہمارے معاشرے میں کیوں پائی جاتی ہیں؟ اس کی وجہ صرف اور صرف دین اسلام سے دوری ہے، اللہ کے احکامات اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اعمال کو چھوڑ دیا ہے۔ جن دلوں سے اللہ کی محبت اور اللہ کا خوف اور آخرت کی یاد نکل جائے، وہ غلط کاموں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ ایسے افراد معاشرے کے بگاڑ کا باعث بنتے ہیں۔ آج ہم اگر سچے دل سے اللہ اور اس کے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر گامزن ہو جائیں تو یہ تمام برائیاں اپنی موت آپ مر سکتی ہیں۔ امید کرتی ہوں ناظرین آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔